کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیان بلی مارا کے محلے کی وہ پیچیدہ گلیوں کی سی گلیاں سامنے ٹال کے نکڑ پہ بٹیروں کے قصیدے گڑگڑاتی ہوئی پان کی پیکوں میں وہ داد وہ واہوا چند دروازوں پہ لٹکے ہوئے بوسیدہ سے کچھ ٹاٹ کے پردے ایک بکری کے ممیانے کی آواز اور دھندلائی ہوئی شام کے بے نور اندھیرے ایسے دیواروں سے منہ جوڑ کے چلتے ہیں یہاں چوڑی والان کے کٹرے کی بڑی بی جیسے اپنی بجھتی ہوئی آنکھوں سے دروازے ٹٹولے اسی بے نور اندھیری سی گلی قاسم سے ایک ترتیب چراغوں کی شروع ہوتی ہے ایک قرآن سخن کا صفحہ کھلتا ہے اسد اللہ خان غالب کا پتہ ملتا ہے ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے واہ ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے عرض کیا ہے رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل بہت رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو لہو کیا ہے رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل جب ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے چپک رہا ہے بدن پر لہو سے پیرا چپک رہا ہے بدن پر لہو سے پیرا ہماری جیب کو اب حاج طرف کیا ہے ہماری جیب کو اب حاج تیرے پاس